افغانستان میں امریکہ اور اتحاد میں کچھ شکست کیوں ہوئی؟ امریکہ نے تحقیقات کے لیے کمیشن قائم کر دیا. کمیشن 768 ارب ڈالر کے سالانہ دفاعی بجٹ کا حصہ ہے جسے ایوانی نمائندگان کے بعد امریکی سینٹ نے بھی منظور کیا. افغانستان میں بنایا جانے والا کمیشن 16 ارکان پر مشتمل ہوگا. دونوں بڑی جماعتوں کی طرف سے نامزد کیے جانے والے ارکان کو ایک سال کے اندر طالبان کی فتح کی ابتدائی اور 3 سال میں مکمل وجوہات کا پتہ چلانا ہوگا.